شہر نظامآباد میں روزمرہ کی اشیاء ضروریہ پر اضافہ قیمت لینے والوں کے خلاف کرونا وائرس کنٹرول روم کو شکایتیں موصول ہونے پر ڈی ایس او سیول سپلائی ایم آر او اور ونٹون ایس ایچ او کی نگرانی میں جے کے سپر مارکیٹ بودھن روڈ کو سیل کر دیا گیا. اس کے علاوہ دوسری کئی دکانوں پر کیس رجسٹرڈ کر دیا جس میں احمدی بازار بودھن روڈ شامل ہے. ضلع انتظامیہ نے تاجرین کو انتباہ دیا ہے کہ وہ عوام سے اشیاء ضروریہ کی واجبی قیمت لیں کیونکہ ضلع انتظامیہ تاجرین پر سخت نظر رکھے ہوئے ہیں اور عوام سے اپیل کی ہے کہ ہیلپ لائن نمبرز 100 یا 08462220183 پر اس خصوص میں شکایت کریں.